نہیں کوئی میرے نبی جیسا، نہیں کوئی میرے نبی جیسا ہے یقین یہ میرا، صرف میرا ہی یقین نہیں، اگر آپ کا بھی یقین ہو تو میری آواز سے آواز ملائیے، نہیں کوئی میرے نبی جیسا ہے یقین یہ میرا ہے بڑی خوبصورت حبیب خدا، ہے بڑی خوبصورت حبیب خدا، بند سماعت میں ایک دن میں نے چاند سے پوچھا تو ہے کتنا حسین، کوئی تجھ سا نہیں، ایک دن میں نے چاند سے پوچھا تو ہے کتنا حسین، کوئی تجھ سا نہیں، تیری نوری کرنوں سے دو بارش فرش زمین، تجھ سا نہیں، تو چاند یہ بولا نادا تجھے خبر نہیں، جس حسن کا طالب تو ہے وہ ادھر نہیں، جا شہر مدینہ چلا جا، جا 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 کے دیکھ ذرا، ہے بڑے خوبصورت حبیب خدا، ہے بڑے خوبصورت حبیب خدا، ایک دن میں نے پھول سے پوچھا تو ہے سرخ گلاب، نہیں تیرا جواب، ایک دن میں نے پھول سے پوچھا تو ہے سرخ گلاب، نہیں تیرا جواب، تیری بھینی بھینی خوشبو سے ہے مست شباب، نہیں تیرا جواب، تیری بھینی بھینی خوشبو سے ہے مست شباب، نہیں تیرا جواب، تو پھول یہ بولا نادا تجھے خبر نہیں، جس حسن کا طالب تو ہے حبیب خدا، بہت بہت شکریہ حضرات، ہیں بڑے خوبصورت حبیب خدا، ہے فخر دو عالم کی صنع اب بھی ادھی، پھر پیش کر رہا ہوں، ایک دن میں نے پھول سے پوچھا تو ہے سرخ گلاب، نہیں تیرا جواب، تیری تیری بھینی بھینی خوشبو سے ہے مست شباب، نہیں تیرا جواب، تو پھول یہ بولا نادا تجھے خبر نہیں، جس حسن کا طالب تو ہے ادھر نہیں، جا شہر مدینہ چلا جا، جا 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 کے دیکھ ذرا، ہے بڑے خوبصورت حبیب خدا، خلد پری میں دیکھی میں نے کی قطار، نہیں جن کا شمار، خلد پری میں دیکھی میں نے حور ملک کی قطار،
نہیں جن کا شمار۔ ایک ایک حور سے میں نے پوچھا بولے حسین گلنار، تو ہے جانے بہار۔ حوروں نے کہا نادا تجھے خبر نہیں، جس حسن کا کالک تو ہے ہے فخر دو عالم کی سنا اب بھی ادھوری، صدیوں سے ادیبوں کے قلم ٹوٹ رہے ہیں۔ دوستو آج 1400 سال سے نعت پاک لکھی اور پڑھی جا رہی ہے، لیکن اس کا حق نہ کبھی ادا ہوا ہے نہ ادا ہو سکے گا۔ بالآخر ہر شاعر کو یہ کہہ کر اپنی بات ختم کرنی پڑتی ہے کہ بادس خدا بزرگ کوئی قسم مختصر۔ نعت پاک آخری بند بھی آپ کی خوبصورت اور پاکیزہ سماعتوں کے حوالے ہے۔ بڑے خوبصورت حبیب خدا، ایک شاعر یہ سوچ رہا تھا ہاتھ میں لے کے قلم، کیا کروں رقم وصف نبی میں، جتنا لکھوں اتنا ہی ہے کم، کیا کروں رقم۔ شاعر یہ سوچ رہا تھا ہاتھ میں لے کے قلم، کیا کروں رقم وصف نبی میں، جتنا لکھوں اتنا ہی ہے کم، کیا کروں رقم۔ تو دل یہ بولا نادا تجھے خبر نہیں، جس حسن کا کالک تو ہے ادھر نہیں، جا شہر مدینہ چلا جا، جا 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 کے دیکھ کرا ہے بڑے خوبصورت حبیب خدا، ہے بڑے خوبصورت حبیب۔